अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुछ लोग समझते हैं यानी कुछ मर्द हजरात ये समझते हैं कि रन मुरीद होना काबिल फ़ख्र है शायद, या जोरू का ग़ुलाम बनने में ही आफ़ियत है। लेकिन ऐसा होता नहीं है। बात तो बैलेंस की होती है, ठीक है। कुछ तो इस तरह का मामला होता है कि एक शख्स को बादशाह बनना ही पड़ता है घर में, और एक मलिका बन के रहती है, लेकिन बादशाह के लिए वो मर्द ही ज़रूरी है, औरत नहीं। औरत तो मलिका ही अच्छी लगेगी और मर्द बादशाह ही अच्छा लगेगा। मगर जब वो औरत बादशाह बन जाए और मर्द मलिका भी ना रहे, एक ग़ुलाम बन जाए, तो फिर उसे हम कहते हैं रन मुरीद और जोरू का ग़ुलाम। तो बहुत से इधर उधर जोरू के ग़ुलाम पाए जाते हैं। ये जोरू का ग़ुलाम और रन मुरीद इस कदर बदनसीब टाइप की शख्सियत होते हैं कि इनका माइंड तो काम नहीं करता। ये अपने माइंड को एक तरफ सुला के, लिटा के या मार के बैठ जाते हैं और सब कुछ हवाले कर देते हैं अपनी रन के, कि तू जो चाहे कर। जोरू के हवाले कर देते हैं, तू जो चाहे कह, मैं वही करूँगा। मेरे पास कोई माइंड नहीं है। मेरा हाथ, मेरे पाँव, मेरे दिल दिमाग जो भी कहेंगे वो तुम कहोगी तो वही करेंगे। तो ऐसे लोग बड़े ही बदनसीब होते हैं। मैं कहती हूँ कि अल्लाह पाक ने उनको आज़ाद पैदा किया और उनको सलाहियतें दी कि तुम अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करो। तुम आज़ाद पैदा हुए हो, सीधी राह पे चलो, सोच समझ के चलो। मगर सोच समझ, सलाहियतें, वो सब कुछ एक अलमारी में बंद करके ताला लगा चुके होते हैं, और बाकी तमाम चीज़ें वो उसकी जोरू के पास होती हैं। तो यही सब कुछ नज़र आ रहा है यहाँ पर। एक तो सितारा यासीन के ख़ानदान की उनकी भावज हैं, जो कि पूरी की पूरी यही कॉपी हैं, और उनका हस्बैंड, जो उनका भाई सितारा यासीन का, और नी नजमा का हस्बैंड जो है, वो भी जोरू का ग़ुलाम है और वो भी रन मुरीद ही है। लेकिन वो वाले काम करवाती है, यानी करवाती क्या, वो खुद ही करती है। वो तो बेचारे एक साइड में पड़ चुके हैं, लेकिन वो खुद ही करती रहती है, वो उससे नहीं करवाती है। वो उसकी सलाहियतें ये हैं कि तू ये कर दे, वो ये कर दे, तू ये काम कर, तू चुप रहे बस। मैं जो करूँ वो मेरी मर्ज़ी। मैं फितने फैलाऊँ माशरे में, मैं फसादात करवा दूँ ख़ानदान में, मगर तुम चुप रहना, तुम्हें कुछ नहीं बोलना है। लेकिन एक दूसरी तरफ एक और है भाई, वो महा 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 जो हैं वो जोरू के ग़ुलाम है, महा जो हैं वो रन मुरीद हैं, और वो हैं अजगर साहब। अजगर साहब इस कदर महा मुरीद और रन जोरू के ग़ुलाम मैं कह रही हूँ इसलिए कि वो हज़रत तो अपने पे गंदा इल्ज़ाम भी ले लेते हैं। यानी अगर उनसे एक बीवी ये कहेगी कि बोलो तुमने कीचड़ खाया, तो वो कहेंगे हाँ मैंने कीचड़ खाया, और वो ख़ुद भी उनके सामने तो चलो कह दिया, वो पूरी पब्लिक के सामने कहेंगे मैंने कीचड़ खाया, मैंने कीचड़ खाया। अब अगर कोई उनसे कहेगा कि मैं ना, बोलो तुम ज़लील हो, तो वो बीवी के सामने तो बोलेंगे, लेकिन पब्लिक के सामने कह देंगे मैं ज़लील हूँ, मैं ज़लील हूँ। तो अब उनकी बीवी ने उनका बहुत बड़ा इम्तिहान लिया, लेकिन वो तो पहले ही से अपनी अकल वकल को लगा चुके थे ताले। उनको क्या पता, उनको कीचड़ खाना जब कह दिया, जब ज़िल्लत कह दिया, जब वो मायने नहीं रखे, तो क्या मायने रखता। अब वो का ताज पहनाने के लिए बीवी ने कहा। शुरू में तो इन्होंने बड़ी मज़ाहमत की थोड़ी बहुत कि जब मैं मना कर रहा हूँ, जबकि ऐसी कोई नहीं बात थी कि जो ये कह रहे थे कि मैं मना कर रहा हूँ, मैं ये वो। कोई बापर्दा बाशरा ख़ानदान तो है नहीं। अगर मस्जिद नबवी की तरफ रहते हैं या मदीना मुनव्वरा में रहते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये बापर्दा बाशरा ख़ानदान है जो गलत काम करेगा ही नहीं। तो ऐसी कोई भी बात नहीं थी। बात तो सिर्फ ये थी कि वो भागना चाह रहे थे कि भाई अब मैं ये वाला इल्ज़ाम लूँ तो क्या करूं। लेकिन भाई बात तो ये कि आप हैं जोरू के ग़ुलाम, आप जब से शादी हुई यही काम तो करते आए हैं, तो कितनी मुज़ाहमत कर सकते थे। लिहाजा उनकी मुज़ाहमत ने दम तोड़ दिया और उन्होंने ज़े का ताज सजा लिया। अब ज़े का ताज सजा लिया, अब वो उसमें सजाने के बाद तो अब लाजमी बात है वो कैफियत ही पैदा हो जाएगी ज़े वाली। अब वो पूरे के पूरे ताज पहनते के साथ ही ज़े बन गए। अब ज़े जो बने हैं वो तो वही कर रहे हैं कि जो ज़े करता है। लेकिन ज़े भी मैंने देखे हैं, सुने हैं, सॉरी देखे नहीं, अल्लाह माफ़ करे। ज़े के बारे में सुना है कि हर शख्स जो ज़े जो जैसा होता है वो मुँह छुपाता है और कभी भी आके इजहार नहीं करता कि मैं ज़े हूँ। लेकिन भाई क्या किया जाए, अजगर तो है जोरू के ग़ुलाम, रन मुरीद, अब उन्हें तो कहना ही कहना है, तो उन्होंने ज़े कह दिया। अब ज़े कहने के साथ साथ ये जो चल रही है तमाम कंट्रोवर्सी चल रही है कि वो लोग हारे जा रहे हैं, सबूत आए जा रहे हैं कि तुम लोग फेल हो गए हो ज़े के इल्ज़ाम में, क्योंकि कोई है ही नहीं,
کچھ بھی نہیں ہے تمہارے پاس، تم تو بس ایسے ہی اٹھا کے لے کر آ گئے تھے۔ اب تم کیا کرتے؟ زبردستی کے زے کرواتے؟ اب زے زبردستی تو تم کروا نہیں سکتے تھے، تو اب تم لوگ جو الزامات لے کر آئے اور تم نے چاہا، صدمہ کی بات کر رہی ہوں کہ اس نے، وہ جو خاتون تھی وہ ہر ایک سے وہی کام کروا لیتی تھی اپنے خاندان میں، ہو جا وہ چیز ہو جاتی تھی۔ اب شوہر سے بھی کہتی تھی کر لے، وہ کر دیتا تھا، تو عادت تھی نا۔ اب وہ عادت نے وائی ٹی پر لا کے کہا لوگوں کو کہ یہ میں دے رہی ہوں، بس ہاں اس کو مان لو، اس پہ سر جھکا دو، بول دو ٹھیک ہے بھائی جو تم کہو گی ہم وہی کریں گے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ وہ آپ کا آپ کا وہ تھا، جورو کا غلام تھا، وہ رن مرید تھا، اس نے مان لیا، اور آپ کے باقی خاندان والے آپ سے ڈرتے تھے، وہ چپ رہے۔ لیکن یہاں پر کوئی چپ رہنے والا نہیں ہے، تو یہ وائی ٹی پر ہو گئی جنگ شروع۔ ایک طرف تھے ہیٹر جنہیں آپ لوگ ایک سال سے تیار کر رہے تھے نینو کے ساتھ مل کر، اور دوسری طرف تھی آپ، تو پھر اب کیا ہونا تھا؟ یہی ہونا تھا کہ ایک طرف سپورٹر اور ہیٹر کی جنگ لڑ گئی، اور ہوتے ہوتے آپ لوگ بہت زیادہ ایکسپوزڈ ہو چکے ہیں، اور اب تو آپ کے پاس منہ چھپانے کا بھی جگہ نہیں ہے۔ لیکن وہی ڈٹائی کہ وہی بے شرمی۔ اجگر تو بیچارہ فارغ ہے وہ عقل سے، وہ پتہ چل گیا اس بیچارے کے، تو میں کیا بولوں، وہ تو زے کا تاج بھی سجا لیتا ہے، اور آتا ہے پھر اپنی کمیونٹی ڈالتا ہے، پھر کمیونٹی مٹا دیتا ہے، پھر ویڈیو ڈالتا ہے، پھر ویڈیو مٹا دیتا ہے، اور اس کا کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ وہ وہی کرتا ہے جو آپ کرتی ہیں، اور یہ کمیونٹی مٹانا بھی اس بیچارے نے خود ہی نہیں کیا ہوگا، یہ بھی صدمہ بی بی کا کارنامہ ہوگا۔ تو صدمہ بی بی لگی پڑی ہیں، اب مسجد نبوی میں بیٹھ کے کہہ رہی ہیں اللہ دلوں کے حال جانتا ہے، اور پھر آئیں گی کچھ نہ کچھ کر کے۔ اور ابھی الزام لگا رہی تھی لائیو میں بیٹھی ہوئی دودھ والے پر کہ وہ تو میری امانت تھی، آپ نے کیوں خیانت کر دی؟ تو بھائی آپ نے کیوں اس واٹس ایپ گروپ میں ان کو شامل کیا تھا؟ اگر وہ امانتیں تھیں تو آپ نے کیوں دیا تھا دودھ والے کو؟ دودھ والے کا کہنا بالکل صحیح ہے کہ جب آپ مجھے دے چکی ہیں تو پھر وہ امانت تو نہیں تھی، اگر اتنی ہی امانت تھی تو آپ نے اس کو دینے کی ضرورت کیا تھی؟ اپنے ہی پاس رکھتی نا۔ تو آپ کا تو پلان ہی یہی تھا، مگر وہ سکسیسفل نہیں ہو سکا، اور آپ ہو گئی ہیں فیل۔ تو لیکن آپ مان نہیں رہی ہیں، اب آپ ہی کی بات کی جائے گی، باقی رن مرید اور جورگا غلام صاحب تو بس وہی کریں گے جو آپ کہیں گی۔ لیکن ابھی تک آپ کا کوئی پیغام نہیں آیا ہے، رات سے چل رہا ہے آپ کے ذلیل ہونے کا سلسلہ، کیونکہ آپ کے پاسپورٹ کی وردہ خان نے لگا دیے ویڈیو، انسٹا پہ بھی ہر جگہ چپکا دیے کہ آپ نے کس کس طریقے سے جھوٹ بولے تھے، اور دودھ والے صاحب نے بھی بتا دیا ہے، مہران، اور یہ جو سارے ہوٹل کی کہانی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی وائسز بھی آ گئی ہیں جس میں آپ خود فرما رہی ہیں کہ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اعجاز شاہ کے ساتھ بھی جو میں نے ویڈیو ایڈٹ کر کے دکھائی تھی لوگوں کو، وہ سب سمجھ چکے ہیں کہ یہ ایڈٹ پکچرز ہیں، یہ ایڈٹ پکچرز ہیں جو میں لے کر آئی تھی، اپنی میری چیٹ بھی کھل چکی ہے کہ میں پتے دے رہی ہوں جلیبی شاہ کے، اور میں جلیبی شاہ کا ہی اٹھا کے کمنٹ جو میں نے اس کو کروایا تھا وہ مجھے پتہ سب کو لگ چکا ہے۔ اس کے علاوہ اب یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ جو ستارہ کی ویڈیو ایڈٹ شدہ یا پکچر ایڈٹ شدہ، اس میں اجگر تو پایا ہی نہیں جاتا، اجگر نہیں پایا جاتا، جلیبی شاہ بھی نہیں پایا جاتا، کوئی بھی نہیں پایا جاتا، تو اب میں کیا کروں؟ تو اب وہ چاہتی تھیں کہ بدنام بھی کر دیا ہے بہن کو، اور اب سائڈ پہ ہو جاتے ہیں کیونکہ ایک دھبا تو لگ گیا نا، اب آپ کسی پہ کوئی دھبا لگا دیں گی اور سائڈ پہ ہو جائیں گی اور کہیں گی کہ بس بات کام ختم ہوا۔ ہاں کام آپ کا ختم ہو گیا تھا کیونکہ آپ نے دھبا لگا دیا تھا۔ ادھر طرح طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں، اور کچھ یقین کرتے ہیں کچھ نہیں کرتے ہیں۔ جو آپ نے ایک شرلی چھوڑ دی تھی اس کا عمل دخل تو ہونا ہی تھا۔ جب پانی میں ایک بوند بھی زہر کا پڑ جائے یا سمجھے گندا غلیظ چیز، تو پھر اس کا بدبو ہر جگہ پھیلی ہوئی ہوتی ہے، تو وہی آپ بدبو ڈال کے چاہ رہی تھی ایک سائیڈ میں ہو جائے، لیکن اب آپ کے پول کھلنے لگے ہیں، اور اب پروفیسر صاحب نے بھی آپ کی وائس سنا دی کہ آپ کے پاس کچھ نہیں تھا، آپ کہی تھی یہ لاتے یہ نہیں لاتے، میں جو کہہ کے چلی گئی تھی بس ختم تھا۔ بہت چلاکی سے آپ گیم کھیل رہی تھی، لیکن ایک آپ گیم کھیلتے ہیں اور ایک اللہ کی رضا ہوتی ہے، تو گیم کھیلنے والے دنیا والے تو ہار جاتے ہیں۔ آج آپ ہار چکی ہیں، لیکن ہم انتظار کرتے ہیں کہ اب آپ کی ذلت کی انتہا کیا ہوگی، کیونکہ آپ نہیں سدھرنے والی ہیں۔ باقی تو رن مرید اور جورو غلام تو وہی کرے گا جو آپ کہیں گی۔ چلتے چلتے میری ایک نصیحت ہے کہ ابھی بھی ہوش میں آ جائیے اور معافی کر لیجئے ستارہ یاسین کے ساتھ، اور اپنے جو ہسبینڈ کی عقل جو اپنے الماری میں وہ رکھ چکا ہے اس کو کہیے کھول کے اپنے استعمال میں لائے، اس طریقے کی حرکتیں نہیں کرے، ورنہ آپ کی
بیٹیاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں آپ کے، ان پہ آگے جا کے اثر پڑے گا، لامحالہ پڑے گا۔ ستارہ یاسین کے بچے تو چھوٹے چھوٹے سے ہیں، جب وہ بڑے ہوں گے تو یہ بات بالکل کلیئر ہو چکی ہوگی کہ وہ بالکل پاک صاف ہیں، مگر آپ کے بچے ابھی جوان ہیں، 2 بیٹیاں تو آپ کی ینگ ہیں بالکل، اور باقی بچے ہی بڑے ہیں، ان پر بہت برے اثرات پڑنے والے ہیں، وہ سمجھ بھی رہے ہیں، آج نہیں تو کل وہ آپ لوگ کو غلط سمجھیں گے۔